إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد وتلك الأيام نداولها بين الناس قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت سب سے پہلے ہر قسم کی بڑائی کبریائی تمام طرح کی تعریف توصیف اسی اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر ہما قسم کی نعمتیں رحمتیں نازل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں کا برکتوں کا مستحق بناتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین جیسا کہ یہ بات مشہور ہے کہ انسان کی زندگی ڈھلتی چھاؤں ہے جس زندگی کے حالات ہمیشہ یکساں نہیں رہا کرتے حالات بدلتے رہتے ہیں کبھی کوئی انسان خوش نصیب ہو تو کبھی بد نصیبی کا شکار ہو جاتا ہے کبھی آرام آسائش اور آسانیوں میں ہوتا ہے تو کبھی تنگیوں تکلیفوں اور مصیبتوں میں رہتا ہے کبھی مالداری اس کے ہاں ہوتی ہے تو کبھی فقیری اس کے گھر پہ آ جاتی ہے کبھی خوش خوش رہتا ہے تو کبھی افسوس اور غم کے پہاڑوں کے نیچے دبا رہتا ہے کبھی زندگی اس کی مکمل اطمینان سے چلتی ہے کبھی مختلف رکاوٹیں اس کی زندگیوں میں آنے لگتی ہیں کبھی وہ بیماری کا شکار ہوتا ہے کبھی صحت مندی اس کو نصیب ہو جاتی ہے کسی سے ملاقات من پسند لوگوں سے محبوب لوگوں سے ملاقات کبھی ہوتی ہے تو کبھی ان سے جدائی کا غم اسے برداشت کرنا پڑتا ہے
غرض یہ کہ انسان کی زندگی میں یہ دو کیفیتیں زندگی کا ایک اٹوٹ حصہ ہیں، سفر کے حالات میں اس کی وہ حالت نہیں ہوتی جو گھر پہ رہتے ہوئے ہوتی ہے، گھر میں جو سکون نصیب ہو سکتا ہے وہ سفر کے حالات میں اسے نصیب نہیں ہوا کرتا۔ ان تمام زندگی کے موڑوں پر، ان تمام حالات میں ایک چیز یا ایک اخلاق جو انسان کو ہمیشہ اپنائے رہنے چاہیے، اس کو کبھی اپنی زندگی سے جدا نہ ہونے دیں، یہ اخلاق ہیں اپنی زندگی، اپنی تقدیر، اپنی صبح و شام، اپنی نعمتیں، ان تمام سے بندہ راضی رہے، ہر حالت میں وہ اللہ کے فیصلوں سے، اللہ کی تقدیر سے، جیسے بھی حالات آ جائیں وہ اپنے آپ کو راضی رکھنے کی کوشش کرے، یہ شریعت میں بڑی محبوب چیز ہے اور شریعت اس کو بڑی اچھی نگاہ سے دیکھتی ہے، اور اپنی زندگی کے ہر موڑ سے، ہر تکلیف اور خوشی سے، ہر مالداری اور فقیری سے بندہ جب رضامندی کا اظہار کر کے سکون کی زندگی گزارنے کی کوشش کر لے تو یہ اس کی زندگی کی کامیابی کی نشانی ہے۔ ایسے کبھی نہیں ہوتا کہ بندہ ہمیشہ نعمتوں میں رہے کوئی اسے تکلیف نہ ہو، یا کوئی بندہ ہمیشہ تکلیفوں میں رہے اسے کوئی نعمت میسر نہ ہو، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کو جوڑا بنایا ہے۔ جس طرح سے رات کے بعد دن کا آنا لازمی ہے، دن کے بعد رات کا آنا لازمی ہے، بالکل اسی طریقے سے اللہ نے خوشیوں کے ساتھ، غم تکلیفوں کے ساتھ آسانیاں ضرور رکھی ہیں۔ بس مطلوب یہ ہے انسان سے کہ وہ رضامندی کی حالت کو ہمیشہ کوشش کرے کہ رضامندی کی حالت میں وہ لگا رہے۔ معزز حاضرین، انسان پر جب مصیبتیں آتی ہیں، جب آزمائشیں آتی ہیں تو لوگ چار قسم کے ہوتے ہیں۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں مصیبتوں آزمائشوں کے آنے پر ناراضگی کا اظہار کریں، شکایتیں زبان پر ہوں، ناراض ناراض رہیں، اپنی زندگی سے ناراض، اپنے فیصلوں سے ناراض، اپنی تقدیر سے ناراض، اپنے گھر بار سے ناراض۔ غرض یہ کہ مصیبتوں کے نزول پر ناراضگی ان کا شیوا ہوتی ہے، بے چینی، بے صبری کی کیفیت ان کی عادت ہوتی ہے۔ اور دوسرے قسم کے وہ لوگ ہیں جو بے چینی تو نہیں دکھاتے، مصیبتوں پر صبر سے گزر جاتے ہیں، صبر سے گزرتے ہیں، برداشت کرتے ہیں، حرف شکایت زبان پہ نہیں لاتے۔ اور تیسری قسم ان لوگوں کی ہے جو مصیبتوں کے، اللہ کی تقدیر اور اللہ کے فیصلوں کے نازل ہونے پر رضامندی کا اظہار کرتے ہیں۔ یہ صبر سے تھوڑا سا اونچا درجہ ہے، رضامندی کا اظہار کرتے ہیں، راضی رہتے ہیں اللہ تعالیٰ کے فیصلوں سے، اپنی زندگی سے، اپنی تقدیر سے۔ اور چوتھے وہ لوگ ہیں جو ہر حال میں، جن کی زبان پر اللہ کا شکر ہوتا ہے، ہمیشہ اللہ کے شکر گزار بندے بنے رہتے ہیں، ہر حال میں اللہ کی تعریف ان کی زبان پر ہوتی ہے۔ یہ چار مختلف قسم کے لوگ یا چار مختلف قسم کی حالتیں ہیں جو عام طور پر مصیبتوں کے اوقات میں انسانوں میں نظر آتی ہیں۔ یا تو ناراض ہو جائیں، یا صبر سے کام لیں، یا رضامندی کا اظہار کریں، یا ہر حال میں اللہ کے شکر گزار بندے بنے رہیں۔ ایسے ہی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا کہ اللہ کی اکیلی ذات ایسی ہے کہ مصیبتوں پر بھی اسی کی تعریف ہوتی ہے، الحمدللہ علی کل حال،
کوئی ناپسندیدہ چیز، ناپسندیدہ واقعہ، کوئی تکلیف، کوئی مصیبت آ جائے تو بندہ اپنی زبان سے اللہ کے شکر کو نہ چھوڑے، کہے الحمدللہ علی کل حال، ہر حال میں، ہر حال میں اللہ کی تعریف ہے، اللہ کا شکر ہے۔ تو معزز حاضرین، آج میں رضامندی سے متعلق کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ رضامندی کہتے کسے ہیں؟ سرور القلب بمر القضاء، جب اللہ کے فیصلے ہو کر کے گزرتے ہیں تو دل کو ایک اطمینان رہتا ہے، دل کو ایک خوشی رہتی ہے، یہ اللہ سے رضامندی ہے، فیصلوں سے رضامندی ہے۔ عبداللہ ابن المبارک رحمہ اللہ کہا کرتے تھے، الرضا الرضا لا يتمنى خلاف حاله، رضامندی یہ ہے کہ آپ جس حالت میں ہوں کبھی یہ تمنا نہ کریں کہ کاش میں ایسا نہ ہوتا بلکہ ویسا ہوتا، کاش یہ مصیبت مجھ پہ نہ آتی، کاش یہ بیماری مجھے نہ لگتی، کاش یہ فیصلہ میرے ساتھ نہ ہوتا، کاش اس آفت میں مبتلا نہ ہوتا، ایسے الفاظ نہ کہیے، رضامندی ہے۔ لا يتمنى خلاف حاله، جو حالت اللہ نے اس کی رکھی ہے، جس سچویشن میں، جس حالت میں اللہ نے اسے رکھا ہے، اس کے خلاف کوئی تمنا نہ رکھے، اس کے برعکس کوئی تمنا نہ رکھے، یہ رضامندی ہے۔ اور معزز حاضرین، اللہ تعالی نے صبر کو تو واجب قرار دیا ہے، صبر کرنا واجب تو ہے، لیکن رضامندی، یہ بعض اوقات انسان اپنی رضامندی کا اظہار نہیں کر پاتے، راضی نہیں ہو پاتے، تو ایسے لوگوں کے لیے کم از کم صبر کو لازم پکڑے رہنا چاہیے۔ شکایتیں زبان پر نہ ہوں، صبر پر لازم رہیں، صبر کو لازم پکڑے رہیں۔ اور جن کو اللہ نے توفیق دی، جو خوش نصیب ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو رضامندی بھی عطا کر دیتا ہے۔ معزز حاضرین، اور میں نے رضامندی کے تعلق سے کہا، ابن مبارک کا قول آپ کے سامنے میں نے ذکر کیا، لا يتمنى خلاف حاله، آج اللہ نہ کرے کسی تکلیف میں کوئی ہو، بیوپار کے کسی نقصان میں ہو، کسی بیماری میں مبتلا ہو، یہ تمنا نہ کرے کاش مجھے بیماری یہ نہ لگتی، کاش مجھے نقصان نہ ہوتا، کاش میری یہ حالت نہ ہوتی، کاش مجھے اس میں نہ آزمایا جاتا، ایسی تمنا نہ کرے، کیونکہ جو چیز اس پر اتری ہے اللہ کی اجازت سے، اللہ کے حکم سے اتری ہے۔ معزز حاضرین، صبر اور رضامندی، ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ صبر کہتے ہیں حبس النفس عن التسخط، کہ آپ اپنے آپ کو روکے رکھو، کنٹرول میں رکھو، کہ ناراض نہ ہونے دیں، ناراضگی کے الفاظ زبان پہ نہ آئیں، ناراضگی کے زبان پہ الفاظ نہ آئیں، ناراضگی کی کوئی حرکت اپنے بدن سے نہ ہو، اپنی زندگی میں نہ ہو، اس کو روکے رکھنا، اپنے نفس کو دبائے رکھنا، اپنے نفس کو کنٹرول میں رکھنا، یہ صبر ہے، یہ صبر کہلاتا ہے۔ والرضا هو انشراح الصدر بالقضاء، اور رضامندی یہ ہے کہ جو فیصلہ ہو جائے پورے کھلے دل کے ساتھ اسے تسلیم کریں، کوئی نقصان ہو جائے کھلے دل سے اسے برداشت کریں، کوئی بیماری آ جائے کھلے دل سے اسے تسلیم کریں۔ نقصان کو مکمل کرنے کی کوشش کرنا یہ ایک الگ مسئلہ ہے، بیماری کا علاج کرنا یہ ایک الگ مسئلہ ہے، لیکن جب کوئی چیز آ جائے، کوئی نقصان پہنچ جائے، کوئی مصیبت اتر جائے، آپ کھلے دل کے ساتھ، پورے انشراح صدر کے ساتھ اس کو تسلیم کریں، اس سے راضی ہو جائیں، یہ رضامندی ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ، اللہ کے فیصلوں کے ساتھ، اپنی زندگی کے ساتھ، اپنی تقدیر کے ساتھ۔ یہ شریعت میں بڑی مطلوب ہے۔ اور معزز حاضرین، جو دعائیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مانگا کرتے تھے، اس میں سے ایک دعا یہ بھی تھی، وَأَسْأَلُكَ الرِّضَى بَعْدَ الْقَضَى، اے اللہ، تیرے فیصلوں کے نازل ہو جانے کے بعد میں رضامندی کا تجھ سے مطالبہ کرتا ہوں، کہ جو تو نے فیصلہ کیا اس سے مجھے رضامند کر دے، اس سے مجھے راضی کر دے۔ وَأَسْأَلُكَ الرِّضَى بَعْدَ الْقَضَى، اللہ نے فیصلہ کیا، اللہ نے تقدیر لکھی، کوئی نقصان مقرر کر دیا، کوئی تکلیف مقرر کر دی،
تو بندہ اللہ تعالیٰ سے رضامندی طلب کرے، رضامندی مانگے، اور یاد رکھیں یہ توکل کا بڑا اونچا درجہ ہے کہ آپ راضی ہو جائیں، رضامندی توکل کا کافی بڑا اونچا درجہ شمار کیا جاتا ہے۔ اور معزز حاضرین، میمون ابن مہران رحمہ اللہ کہا کرتے تھے، من لم يرض بالقضاء ليس لحمقه دواء، کہ جو اپنی تقدیر سے، اپنے فیصلوں سے، اپنی زندگی سے جتنا ملا ہے، جو ملا ہے، جیسے ملا ہے، اس سے راضی نہ رہے، اس سے راضی نہ رہے، کہتے لیس لحمقہ دوا، ایسے احمقوں کی کوئی دوا ہی نہیں ہے، ایسے بے وقوفی کی کوئی دوا نہیں پائی جاتی کہ اللہ نے جو اس کے حق میں مقدر کر دیا ہو اس سے ناراضگی کا اظہار کرے، اس سے راضی نہ رہے، اس کی کوئی دوا نہیں پائی جاتی۔ تو معزز حاضرین، یہ یاد رکھنا چاہیے کہ فیصلے اللہ تعالیٰ نے بہت پہلے کر دیے ہیں، اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ کس کے حق میں کیا لکھنا ہے، کب لکھنا ہے، کتنا لکھنا ہے، کیسے لکھنا ہے۔ اللہ نے پورے انصاف کے ساتھ، پورا رحم کرتے ہوئے، پوری حکمت کے ساتھ ایک ایک آدمی کی تقدیر اللہ نے لکھی ہے، ہر ایک کی تقدیر اللہ نے لکھی ہے، اللہ جانتا ہے کہ کس کے ساتھ کب کیا کیسے معاملہ ہوگا۔ اب جب اس کے رب نے اس کے ساتھ یہ فیصلہ کیا تو رضامندی کے علاوہ اور کیا چارہ ہو سکتا ہے؟ رضامندی کر لے تو دنیا کی زندگی بڑی سکون سے گزرے گی، آخرت میں اللہ کی رضامندیاں ملیں گی، آخرت میں اللہ کی جنتیں ملیں گی۔ اور اگر بندہ ناراضگی کا اظہار کرے، شکایتیں کرنے لگے، تو نہ دنیا میں اسے سکون ہوگا، نہ آخرت میں اسے کامیابی مل پائے گی۔ معزز حاضرین، یہ رضامندیاں ہماری زندگیوں میں عملی طور پر بڑی کم پائی جاتی ہیں، الا ماشاءاللہ، الا من رحم اللہ۔ آدمی کو اپنی بیوی سے شکایت، اپنے بچوں سے شکایت، اپنے گھر والوں سے شکایت، اپنے والدین سے شکایت، اپنے پڑوسیوں سے شکایت، اپنے پارٹنروں سے شکایت، اپنے دوستوں سے شکایت، اپنے بیوپار سے شکایت، اپنی صحت سے شکایت، اللہ نے جو نعمتیں عطا کی اس سے شکایت، یعنی انسان کی زندگی کا آج ایک شیوا یہ بن چکا ہے کہ انسان ہمیشہ شکایتیں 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 اس میں زندگی گزار دیتا ہے۔ بیوی کو اور خوبصورت ملنا چاہیے تھا، خوبصورتی میں کم ہے، بیوی کے گھر کو اور مالدار ہونا چاہیے تھا، بیوی کو میرا اور مطیع و فرما بردار ہونا چاہیے تھا، یہ ہونا چاہیے تھا، وہ ہونا چاہیے تھا، جو ہے اس پہ شکر گزاری نہیں ہے، جو ہے اس پہ رضامندی نہیں ہے۔ اور بیویوں کو شوہروں سے شکایتیں، والدین کو اولاد سے شکایتیں، اور بڑے افسوس کے ساتھ اولاد کو والدین سے شکایتیں کہ والدین کو یہ کرنا چاہیے تھا، ہمیں یہ پڑھانا چاہیے تھا، ہمارے لیے یہ خریدنا چاہیے تھا، یہ لے کر کے رکھنا چاہیے تھا۔ معزز حاضرین، اللہ نے جو انعامات کیے ہیں، اللہ نے جو زندگی عطا کی ہے، اللہ نے جو صحت مندی عطا کی ہے، اللہ نے بدن کی جو سلامتی عطا کی ہے، اللہ نے عقل سلیم جو عطا کی ہے، اللہ نے جو ایک دن کی کم از کم روزی عطا کی ہے، یہ ایسی نعمتیں ہیں کہ اس کا بندہ صحیح طور پر شکر ادا کر لے تو اس کی بہت بڑی کامیابی ہے، چہ جائے کہ وہ شکایتیں کرنے لگے۔ معزز حاضرین، آج کل ٹینشن ہو، ڈپریشن ہو، یا اس جیسی جتنی نفسیاتی بیماریاں ہیں، گھبرا جانا، پریشان ہو جانا، کسی جگہ سکون کا نہ ملنا، مختلف بیماریوں کا شکار ہو جانا، یہ تمام مصیبتیں، تکلیفیں، آزمائشیں، ان تمام کی جڑ یہ ہے کہ بندہ اللہ کے فیصلے، اللہ کی تقدیر، اپنی زندگی سے رضامندی کا اظہار نہیں کرتا ہے۔ اگر وہ اللہ کی دی ہوئی زندگی، اللہ کی دی ہوئی نعمتیں، اللہ کا دیا ہوا رزق، اللہ تعالیٰ کے کیے ہوئے کرم، اس سے خوش ہوتا، اس سے راضی ہوتا، تو کبھی کسی تکلیف کا، کسی ٹینشن کا، کسی ڈپریشن کا شکار نہ ہوتا۔ جتنی تکلیفیں، جتنی مصیبتیں، جتنی بیماریاں ہیں، عام طور پر اس میں ایک سب سے اہم سبب یہ ہے کہ ہم اپنی تقدیر، اپنے فیصلے، اپنی زندگی، اپنی نعمتوں سے جو اللہ نے ہمیں دی ہیں، ہم اس سے راضی نہیں ہیں۔
نبی کریم علیہ السلام نے اس کا بہترین علاج بتا دیا. اللہ کے نبی نے بتایا کہ دنیاوی معاملات میں ہمیشہ اپنے سے نیچے کو دیکھو، اپنے سے اوپر کو نہ دیکھو. اپنے سے اوپر والے کو دیکھیں گے تو اپنی نعمتیں کم لگیں گی. ہمارا گھر اپنا ذاتی گھر ہوگا، اگر ہم اپنے سے بڑے گھر والے کو دیکھیں گے تو اپنا گھر چھوٹا لگے گا. ہمارے پاس اپنی سواری کی گاڑی ہوگی، اگر ہم اس سے بہتر گاڑی کی طرف نظر ڈالیں گے تو ہماری گاڑی میں ہمیں عیب نظر آئیں گے. ہماری بیوی اللہ نے جو عطا کی ہمیں سب سے بہتر نعمت اللہ نے عطا کی ہوگی، اس کے بجائے حرام نظر ڈالیں گے، دوسروں پر نظر ڈالیں گے، اس کے بجائے غلط حرام کاریوں میں پڑیں گے تو اپنی بیوی میں کبھی سکون محسوس نہیں ہوگا، اپنی بیوی سے کبھی سکون حاصل نہیں کر پائیں گے. غرض یہ کہ جو اللہ نے ہمیں دیا ہے اس پر ہم راضی نہ ہوں، اس سے اوپر کی طرف دیکھنے لگے دنیوی معاملات میں تو ہمیشہ شکایتیں زبان پر رہتی ہیں، رضامندی کبھی نہیں آتی. دنیا میں مختلف بیماریوں کا، ڈپریشنز کا، ٹینشنز کا اور کئی قسم کی تکلیفوں کا شکار ہو جاتے ہیں. اور معزز حاضرین، یہ بات حکما نے لکھی ہے کہ جس کو ایمان کی لذت اور رضامندی کی نعمت، یہ دو چیزیں نہ ملیں، جس کو ایمان کی لذت نہ ملے، رضامندی کی نعمت نہ ملے، تو کہتے ہیں کہ وہ ہمیشہ مصیبتوں میں، تکلیفوں میں، شکایتوں میں رہتا ہے. خاص طور پر جب جب کوئی مصیبت اس پہ اترے گی، جب جب کسی آزمائش کا وہ شکار ہوگا، اس کی یہ حالت بڑھتی جائے گی، اس کی یہ مصیبت بڑھتی جائے گی، اس کی بے چینی کی کیفیت اللہ تعالیٰ مزید بڑھا دیں گے، شیطان اس کے اوپر سوار ہوتا جائے گا، یہاں تک کہ شیطان اس کو وسوسوں میں مبتلا کرتے کرتے کسی گناہ پر آمادہ کرے گا، اللہ کی شریعت کی خلاف ورزی پر آمادہ کرے گا، اور شیطان وسوسوں کا شکار کرتے کرتے انسان کو اتنا ناشکرا بنا دیتا ہے کہ وہ خودکشی کی نوبت تک پہنچ جاتا ہے، اپنے آپ کو ہلاک و برباد کرنے کی کگار تک پہنچ جاتا ہے. تو معزز حاضرین، جہاں پر بندہ اپنے اندر رضامندی کی صفت نہ رکھے، رضامندی کے اخلاق نہ رکھے، یاد رکھے ویسے بندے کبھی کامیاب نہیں ہوتے ہیں. معزز حاضرین، جو آپ کو جیسے ملا ہو اس سے آپ راضی رہیں، اور دین آپ کے پاس ہو تو اس کی بڑی فضیلتیں ہیں، اس کی بڑی فضیلتیں ہیں. ایک اس میں سے یہ ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ جب کوئی بندہ اذان سنے، اذان سن کر کے یہ دعا پڑھ لے، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد رسولا غفر اللہ له ذنوبہ، اللہ تعالیٰ اس کے پورے گناہوں کی مغفرت کر دیتے ہیں، کیونکہ اس نے اپنی رضامندی کا اظہار کر دیا، اس نے اپنی رضامندی کا اظہار کیا، رضیت باللہ ربا، کہ میں اللہ تعالیٰ کو بطور رب اور محمد علیہ السلام کو بطور رسول اور اسلام کو بطور دین پسند کر لیا، میں اس سے راضی ہوں. جو اس بات کا اعلان کرے اذان کو سن کر کے، اللہ اس کے پورے گناہوں کی مغفرت کر دیتے ہیں. تو گویا یہ پتا چلا کہ آپ رضامندی کی زندگی گزاریں گے، ان احکام کی پابندی کریں گے، گناہوں کی مغفرت کا اللہ نے وعدہ کیا ہے. اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ السلام نے ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کو خطاب کرتے ہوئے کہا، یا ابا سعید من رضی باللہ رب وبالاسلام دینا وبمحمد رسولا وجبت له الجنہ، کہ جو اپنی رضامندی کا زندگی میں اظہار کرے، اللہ سے بطور رب، محمد سے بطور رسول، اسلام سے بطور دین، اس کے لیے جنت واجب ہو جاتی ہے. تو اسے یہ پتا چلا کہ بندہ رضامندی کی زندگی گزارتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے جنتوں کا حقدار بنا دیتے ہیں. اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ السلام نے یہ بھی کہا کہ ارضا بما قسم اللہ لک تکن اغنی الناس، کہ اللہ نے جو تمہارے حق میں لکھا، جتنا تم کو دیا، جیسے تم کو ملا، جو تم کو ملا، جب تم کو ملا، ارضا بما قسم اللہ لک، اللہ نے جو تقسیم کیا اس سے راضی رہو، تکن اغن الناس، تم سب سے مالدار شخص رہو گے، سب سے بے نیاز رہو گے. سب سے بڑی مالداری یہ ہے کہ بندہ رضامندی کا اظہار کرے، جو ملے اس سے راضی رہنے کی کوشش کرے. اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا،
ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي کہ اس آدمی کو حقیقی ایمان کی مٹھاس مل جاتی ہے ایمان کی حقیقی مٹھاس وہ بندہ ضرور چکھ لیتا ہے جو اللہ سے بطور رب راضی ہو جائے دین اسلام سے بطور دین راضی ہو جائے اور اللہ کے نبی کو بطور نبی بطور رسول تسلیم کر لے ایسے آدمی حقیقت میں ایمان کی مٹھاس کو پا لیتے ہیں ایمان کی مٹھاس ایمان کا مغز رضامندی میں اللہ نے رکھا ہے تو معزز حاضرین یہ مختلف اسباب ہیں یا مختلف فضیلتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے انسان کی زندگی میں اس وقت رکھی ہیں جب وہ رضامندی کی زندگی گزارتا ہے بلکہ کل کے دن جب بندہ جنت میں چلا جائے کل کے دن بندہ جب جنت میں چلا جائے تو اس وقت بھی رضامندی کا اس کو بڑا بہترین اجر ملے گا بڑا بہترین ثواب ملے گا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جنت میں جب جنتی چلے جائیں گے اللہ تعالیٰ جنتیوں سے خطاب کرتے کہے گا هل رضیتم کیا اے میرے بندو کیا تم خوش ہو کیا تم راضی ہو جنتی کہیں گے وما لنا لا نرضا اے میرے اللہ اے ہمارے پروردگار ہم کیوں خوش نہیں رہیں گے ہم کیوں راضی نہیں رہیں گے یہاں پہ ہم راضی ہیں ہم خوش ہیں وَقَدْ أَعْطَيْتَنَا مَا لَمْ تُعْطِ أَحَدًا تو نے ہم کو وہ سب کچھ دیا ہے جو تو نے کسی کو کبھی نہ دیا تھا تو اللہ تعالیٰ کہیں گے أَنَا أُعْطِيكُمْ أَفْضَلَ مِنْ ذَلِكَ میں اس سے افضل چیز تمہیں دوں گا اس سے بہتر چیز میں تمہیں دوں گا تو وہ کہیں گے وَأَيُّ شَيْءٍ أَفْضَل جو ملا اس سے بھی کوئی بہتر ہو سکتا ہے اے اللہ جو تو نے دیا اس سے بھی کوئی اور بہتر ہو سکتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے احل علیکم رضوانی فلا اسخط علیکم ابدا احل علیکم رضوانی میں اپنی رضامندی تمہارے حق میں لکھ دیتا ہوں میں تم سے راضی ہوں میں تم سے راضی ہو گیا ہوں آج کے بعد کبھی میں تم سے ناراض نہیں رہوں گا آج کے بعد کبھی میں تم سے ناراض نہیں رہوں گا اللہ تعالیٰ کی رضامندی ملے گی کب جب بندہ رضامندی کا اظہار کرے اللہ کے فیصلوں سے راضی رہے جنت چلا گیا نعمتیں مل گئی رضامندی کا اظہار کرتا رہا دنیا میں رضامند رہا یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی رضامندی ان کے حق میں لکھ دی تو معزز حاضرین اپنے آپ کو اللہ کی تقدیر اللہ کے فیصلوں سے اپنی زندگی سے اپنی نعمتوں سے جو ملا ہے اس سے راضی رکھنے کی کوشش کریں اس سے راضی رکھنے کی اپنے آپ کو کوشش کریں کبھی ناراضگی کا اظہار نہ کریں کبھی شکایتیں زبان پہ نہ لائیں کبھی فلاں فلاں کی شکایتیں نہ کریں جو ملا ہے جتنا ملا ہے جب جیسے ملا ہے اس پر اللہ کے شکر گزار بنے رہے اللہ تعالیٰ اس کو آپ کے لیے بڑا بابرکت بنا دیتا ہے وہی چیزیں آپ کے سکون اور دنیا و آخرت کی کامیابی کا ذریعہ بنتی ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ تعالیٰ کی اس عظیم نعمت رضامندی کو پانے کی توفیق نصیب فرمائے آمین اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہو هو الغفور الرحیم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد معزز حاضرين رضامندی کی نبیوں کی زندگیوں میں سلف کی زندگیوں میں بڑی بہترین مثالیں ہمیں ملتی ہیں اس میں سے ایک بڑی عظیم مثال یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ اپنی بیوی ہاجر اور اسماعیل کو لے جائیں لے جا کر کے بیابان میں چھوڑ آئیں ایسی جگہ پر نہ کوئی انسان بستا ہے نہ کوئی جانور بسا ہے نہ کوئی پیڑ پودا ہے نہ کوئی پانی ہے ایسی جگہ جائیں جا کر کے چھوڑ کر کے آئیں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام لے کر کے نکلے انہوں نے جا کر کے ان کو وہاں پر چھوڑا واپس آنے لگے تو معزز حاضرین صحیح بخاری کی روایت میں آتا ہے کہ ان کی بیوی ہاجر نے پوچھا الی من تترکونا کس کے حوالے کر کے جا رہے ہو ہمیں کس کے حوالے کر کے جا رہے ہو ہمیں قال الی اللہ ابراہیم نے کہا اللہ کے حوالے اللہ کے حوالے
ایک اور روایت میں ہے، بیوی نے ابراہیم سے پوچھا، اللہ الذی امرک بہذا، کہ کیا تمہارے اللہ نے اس بات کا تمہیں حکم دیا ہے؟ کیا اللہ نے تمہیں یہ حکم دیا ہے کہ تم یہاں میں چھوڑ جاؤ؟ قال نعم، کہا ہاں، تو کہنے لگی رضیت باللہ، میں اللہ کے حکم سے راضی ہوں، میں اللہ کے فیصلے سے راضی ہوں. ایک اور روایت میں کہا اذن لا یضیعنا، تب تو ہمیں وہ برباد نہیں کرے گا، ہمیں نقصان میں نہیں چھوڑے گا، گھاٹے میں نہیں چھوڑے گا. رب نے حکم دیا ہے، اللہ کا فیصلہ ہے، اللہ کی تقدیر ہے کہ بیابان میں جا کر کے بسے جہاں کوئی نہ بستا ہو، کوئی پیڑ پودا نہ ہو، کوئی پانی کا قطرہ نہ ہو، وہاں پر بسنے کا اللہ نے حکم دیا اور ہمارا شور ہمیں چھوڑے. تو کہتی ہیں رضیت باللہ، میں اپنے رب کے حکم سے راضی ہوں، میں اپنے اللہ سے خوش ہوں، وہ ہمیں برباد نہیں کرے گا. بڑی اونچی مثال ہے رضامندی کی. شوہر سے رضامندی، اپنے بچے سے رضامندی، اللہ سے رضامندی، اللہ کے دین سے رضامندی، اتنی سخت تکلیفوں میں رہتے ہوئے اللہ کے فیصلے سے رضامندی، یہ ایک اپنے اندر بڑی اونچی مثال ہے ان تمام عورتوں کے لیے جن کو اللہ نے شوہر اور بچے دیے ہیں. چاہے جس حالت میں ہوں، وہ اللہ کی تقدیر، اللہ کے فیصلوں سے راضی رہیں. اس میں مثال ہے ان تمام انسانوں کے لیے کہ اللہ کا کوئی فیصلہ آ جائے، اللہ کا کوئی حکم آ جائے، ان کا واجب یہ ہے کہ اس کو ادا کر دیں اور اللہ پر معاملے کو چھوڑ دیں، رضامندی کا اظہار کریں، شکایتیں نہ کریں، چور راستے تلاش نہ کریں، غلط ہیلے بہانوں کو نہ اپنائیں. تب جا کر کے اونچے مرتبے ملتے ہیں، اونچا مقام ملتا ہے، اللہ کی رضامندیاں ملتی ہیں. تو معزز حاضرین، رضامندی کو اپنی صفت بنائیں، ورنہ یہ ہم میں سے ہر کوئی اپنے تعلق سے بھی جانتا ہے، اپنے ساتھیوں اور رشتہ داروں کے تعلق سے بھی جانتا ہے کہ ہماری زندگیوں میں رضامندیاں بڑی کم ہیں، اس کے مقابلے شکایتیں اور حرص، لالچ، اسی نے ہمارے ذہنوں پر، ہماری پوری زندگی پر غلبہ کر رکھا ہے. ہر آدمی اپنے سے اونچا اٹھنے کی فکر میں لگا ہے، ہر آدمی کو یہی فکر ہے کہ اور آگے کیسے بڑھے، اور آگے کیسے جائے، اور آگے کیسے بڑھے. یہی فکر اس کی قبر تک ڈھکیل دیتی ہے. کبھی یہ تمنائیں اس کی کم نہیں ہوتی، رضامندی کا اظہار وہ نہیں کرتا. تو معزز حاضرین، رضامندی کی ایک عظیم صفت ہے جو اللہ نے رکھی ہے، عظیم اخلاق ہیں جو اللہ نے بنائے ہیں، اس کو اپنانے کی کوشش کریں. جس حالت میں ہو، چاہے وہ پڑھائی کا مسئلہ ہو، چاہے وہ کسی جاب کا مسئلہ ہو، چاہے کسی رشتے کا مسئلہ ہو، چاہے کسی رشتہ داری کا مسئلہ ہو، چاہے شوہر کے لیے بیوی کا مسئلہ ہو، بیوی کے لیے شوہر کا مسئلہ ہو، اولاد کے لیے والدین ہو، والدین کے لیے اولاد ہو، یا کوئی تجارت کیوں نہ ہو، ہر مسئلے میں ہر وقت اللہ سے رضامندی کا اظہار کریں، اللہ کے فیصلوں سے راضی رہیں، دین پر ہمیشہ جمے رہیں، دین کے ہمیشہ پابند بنے رہیں، اور جہاں تک ہو سکے دنیاوی معاملات میں اپنے سے کمزور، اپنے سے کم تر، اپنے سے کم مال، اپنے سے کم نعمتیں رکھنے والوں پر نظر ڈالیں. ہمیشہ شکر گزاری زبان پر آئے گی، رضامندی زبان پر آئے گی. اور اگر اپنے سے اوپر دیکھیں گے تو ہمیشہ فخیری کا شکار ہوں گے، شکایت کا شکار ہوں گے، ناراضگی کا شکار ہوں گے. ان سے بچنے کا راستہ یہ ہے کہ بندہ اپنے آپ کو راضی رکھنے کی کوشش کرے، رضامندی کی صفت اپنانے کی کوشش کرے. رضامندی اگر بندے کے اندر ہو تو اس کی بڑی فضیلتیں ہیں، اس کے بڑے فوائد ہیں جو انسان کو اپنی زندگی میں رہتی دنیا میں محسوس ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس عظیم اخلاق کو اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے شریعت کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، اللہ تعالیٰ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کا ہمیں پابند بنائے زندہ رکھے، صحابہ کرام کے طریقے پر چلنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الاربعه وعن الصحابه اجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا اكرم الاكرمين ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون.